directeur de l'État de l'Ancien Faïm Mitter. आपको इसमें क्या करना है, सपोज करो ये प्रोजेक्टाइल हाईएस्ट पॉइंट पर पहुंच गया, यहां पर एट हाईएस्ट पॉइंट यू हैव टू फाइंड एंगुलर मोमेंटम एल क्या होगा, एंड एल जो निकालना है वो निकालना है अबाउट ओरिजिन ओ, अबाउट ओरिजिन ओ, कैलकुलेट एल और आपने जो रेफरेंस पॉइंट मानना है वो आपने कहां मानना है, अबाउट ओ। देखो जरा कैसे करेंगे, मास लेने, मास ले लो 10 kg, बोलो सबसे पहले टॉप एल। देखो एल के दो फॉर्मूलाज हैं, एक फॉर्मूला आर पी साइन फाई और दूसरा आई इंटू ओमेगा। ओमेगा वाला फॉर्मूला तो यहाँ लगेगा नहीं, बिकॉज इसमें कोई प्योर रोटेशन का क्वेश्चन तो है नहीं। तो हाँ टॉप मोस्ट पॉइंट पर एक लीनियर मोमेंटम जरूर होगा पी, और लीनियर मोमेंटम पी इज इक्वल टू व्हाट, पी इज इक्वल टू एम इंटू वी कॉस ऑफ 45 डिग्री। ठीक है, तो एम इंटू वी इंटू कॉस 45। यहां तक क्लियर है सबको, कोई डाउट इसमें? तो आपके पास ये लीनियर मोमेंटम आ गया, लेकिन आपको तो एल निकालना है। तो एल कैन बी कैलकुलेटेड, क्योंकि आपके पास लीनियर मोमेंटम है पी, आप इसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस ले लो फ्रॉम ओरिजिन, क्योंकि आपको एल जो निकालना है अबाउट ओरिजिन निकालना है। तो लेट से इसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, तो इसमें परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितना है यहां से, एच ऑफ एम, इसको आप बोलते हो मैक्सिमम। हम क्या करेंगे, पी पी इंटू एच ऑफ एम, पी इंटू एच ऑफ एम लीनियर मोमेंटम इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस फ्रॉम द एक्सिस, और परपेंडिकुलर डिस्टेंस की वैल्यू कितनी है, एच। ठीक है, आदर तो यहां से वैल्यू पुट कर लो, एम वी कॉस ऑफ 45 इंटू एच एम की जगह वी स्क्वायर साइन स्क्वायर 45 डिवाइडेड बाई 2 इंटू। तो यहां से यू कैन कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ, यू कैन कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ एल। ठीक है, आता नेक्स्ट क्वेश्चन लिखो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देयर आर टू डिस्क, दो डिस्क हैं एंड जिनकी डेंसिटी d1 एंड d2 और मास दोनों का एग्जैक्टली क्या है, सेम है। थिकनेस दोनों की क्या है, सेम है। आपको रेशियो निकालनी है दोनों के मोमेंट ऑफ इनर्शिया, यू हैव टू कैलकुलेट द रेशियो ऑफ मोमेंट ऑफ इनर्शिया।
moment of inertia is always inversely proportional to the density. Inversely proportional. कैसे? सबसे पहले disk है तो I1 divided by I2 can be written as half into mass same है into R 1 square. ये disk थोड़ी ना same है. Half m into R 2 square. ठीक है ना? ये cancel हो गया. Radius की ratio आ गई. Masses दोनों के same है. तो mass क्या होता है? Volume into density. Volume into density. तो volume क्या होता है? Area into thickness. तो area मान लो कितना है? Pi into R1 square into thickness T into density D1. और ऐसे ही इसका pi into R2 square into density, sorry, thickness T into density D2. यहां से R1 square, R2 square, इसकी value आ जाएगी कितनी? D2 divided by D1. Divide कर लो, D2 divided by, put कर लो, D2 divided by. ठीक है यहां तक? हम जा रहे हैं यहाँ तक तो ये सीधा सीधा रिजल्ट ही यूज हो जाता है नॉर्मली ज्यादातर क्वेश्चन में कि जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है दैट इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द डेंसिटी ऑफ अ मटेरियल. कोई डाउट है इसमें? समझ आ रहे हैं यहाँ तक? ठीक. नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन लिखो. सपोज देयर आर थ्री ब्लॉक्स, एक और ये आपका ब्लॉक नंबर टू, आइडेंटिकल ब्लॉक्स हैं ये. ब्लॉक नंबर थ्री, ये ग्राउंड है, ये ग्राउंड है. आपको इसमें क्या करना है? आपको इसमें क्या करना है कि लेंथ तीनों की एल है, मास तीनों का एम है. ठीक. आपको ये बताना है अगर मैं ये सबसे नीचे वाले ब्लॉक के ऊपर एक और ब्लॉक के ऊपर एक और ब्लॉक रखूं, तीन ब्लॉक सेम है, नंबर ऑफ ब्लॉक दे दिए तीन, आपको ये बताना है कि इससे इस डिस्टेंस से ये जो डिस्टेंस है मींस जो सबसे टॉप मोस्ट ब्लॉक है वो पहले ब्लॉक से x लास्ट डिस्टेंस है. कि अगर आप सिस्टम को इक्विलिब्रियम में रखना चाहते हो तो अगर आपने उन दो ब्लॉक्स को जरा सा भी आगे डिस्प्लेस कर दिया, मतलब जो आखिरी ब्लॉक है वो मैक्सिमम दूरी पे है, सेकंड ब्लॉक इसकी नंबरिंग कर लेते हैं, सपोज ये थ्री है, सपोज ये टू है, सपोज ये वन है, तो टू नंबर ब्लॉक ज्यादा से ज्यादा कितनी दूर हो, थ्री नंबर ब्लॉक ज्यादा से ज्यादा कितनी दूर हो कि अगर आप अब इसको हिला दो सिस्टम गिर जाए. ठीक. तो वो एक्स निकालना कितना होगा, सपोज दिस इज डिस्टेंस. क्वेश्चन समझ आ गया? तो यू हैव टू कैलकुलेट द मैक्सिमम डिस्टेंस एक्स जो इसमें आप इन दोनों ब्लॉक्स को मैक्सिमम दूरी पे रख सकते हो. इसका जो आंसर आना चाहिए फिर आपको प्रूव करना है. ऑप्शंस में बता देता हूं आपको, आंसर ही बता देता हूं. इसका आंसर आ रहा है कोई सॉल्व करने के बाद 3L by 4. 3L by 4. देखो जरा आ रहा है किसी.
کوشچن کو اگر سالو کرنا ہے تو سب سے پہلی چیز صرف ایک چیز کا آنسر دو کہ اگر مان لو دو بلاکس ہیں اور اگر دو بلاکس ہیں مجھے ایک کے اوپر ایک رکھنا ہے, چھوڑو تین کو, تین نہیں ہے دو ہیں, ایک کے اوپر ایک رکھنا ہے, لینتھ دونوں کی سیم ہے, تو سیکنڈ بلاک کو فرسٹ بلاک سے کتنا میکسیمم باہر نکالا جا سکتا ہے؟ ایل بائی ٹو. ٹھیک ہے, تو سپوز کرو ایک منٹ کے لیے اگر آپ ٹو اور تھری کو دیکھو, دو منٹ صرف ٹو اور تھری, اب ون کو مت دیکھو, تو اس میں کوشچن ایسے ہی کرنا پڑے گا کہ پہلے آپ ٹو اور تھری کے لیے سالو کریں گے, پھر ٹو تھری ون کے لیے اکٹھا سالو کریں گے, یا پھر ٹو اور ون کے لیے اکٹھا سالو کریں گے. دیکھو پہلے صرف ٹاپ موسٹ دو بلاکس کو دیکھنا, ٹو اینڈ تھری. تو یہاں سے کم ایک چیز تو کلیئر ہے کہ یہ جو لینتھ آنے والی ہے یہ ایل بائی ٹو آنے والی ہے, کیونکہ پرابلم کس کو ہے؟ پرابلم ون کے اوپر رکھے ہوئے بلاکس کیوں ہے, بلاک کو ہے. کیوں؟ ون کے اوپر جو بھی بلاک ہے اس کے اوپر ایک اور بلاک ہے, تو کم سے کم میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ بھی ایل بائی ٹو ہے, یہ ایل بائی ٹو سے کم ہونا چاہیے, اندر کی طرف ہونا چاہیے. ٹھیک ہے نا یہاں تک؟ لیکن اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے کیونکہ اس کے اوپر تو کچھ نہیں ہے, یہ تو الٹا کسی کے اوپر ہے, تو اس لیے اس کی لینتھ جو میکسیمم باہر گئی وہ کتنی ہے؟ ایل بائی ٹو. اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے. اب مجھے کیا نکالنا ہے؟ یہ والا ڈسٹینس نکالنا ہے. ٹھیک, تو اگر میں یہ والا ڈسٹینس نکال دوں, دیٹ از یہ ایکس ٹو, مان لو یہ ڈسٹینس ہے ایکس ٹو, اگر میں یہ ڈسٹینس نکال دوں تو میرے پاس کیا جائے گا؟ اگر میں ایکس ٹو نکال دوں تو ایکس ٹو میں ایل بائی ٹو ایڈ کر دینا, ٹوٹل آنسر آ جائے گا. اب سٹارٹ کرو ون کو دیکھتے ہوئے کہ ٹو اور تھری نیچے گرنے والے ہیں. ٹھیک, رادر اب ٹو ہی کی بات کرو, ٹو کی بات کرو, ٹو کے اندر آٹومیٹکلی تھری آئی جائے گا. ٹھیک, تو صرف اگر ٹو کی بات کرو تو ٹو کیا کر رہا ہے؟ وہ ٹارک جنریٹ کر سکتے ہیں, مینس جو اس طرح ویٹس پڑے ہوئے ہیں وہ ٹارک جنریٹ کر سکتے ہیں, اسپیشلی ٹو اور تھری بھی رادر جنریٹ کر سکتے ہیں کیونکہ اس کا بھی ویٹ ہے, تھری کا بھی ویٹ ہے اور ٹو کا بھی ویٹ ہے. ون کو تو کوئی ٹینشن نہیں ہے اتنی کیونکہ ون نے کون سا گر جانا ہے, ون تو پہلے گرا ہوا ہے نیچے گراؤنڈ پہ. تو بیسیکلی کیا ہے کہ ایک ٹو ہے اور ایک تھری ہے, آپ نے کیا کرنا ہے, تھری کو اگر آپ باہر کی طرف لے جاؤ گے تو وہ کلاک وائز ٹارک جنریٹ کرنے کی کوشش کرے گا, تھری جو ہے وہ کلاک وائز ٹارک جنریٹ کرنے کی کوشش کرے گا, جو ٹو ہے وہ کیا کرے گا, ٹو اگر اندر کی طرف ہوگا تو وہ بھی اندر کی طرف ٹارک جنریٹ کرے گا, یعنی کہ اینٹی کلاک وائز ٹارک جنریٹ کرے گا. بس فرق کیا ہے کہ ان کی جو پوزیشنز ہیں وہ کیا ہونی چاہیے. دیکھو جو 3 ہے, 3 کا ویٹ کیا کر رہا ہے, 3 کا ویٹ نیچے گرنے کی کوشش کر رہا ہے, 2 کا ویٹ یا تو 3 کے سپورٹ میں چلا جائے گا, اگر بہت باہر کر دیا تو 2 کے سپورٹ میں چلا گیا, دونوں مل کے نیچے گر دیں گے. لیکن اگر سوچو 2 اندر کی طرف ہوا تو کیا ہوگا, یہ جو بیلنسنگ پوائنٹ بنا ہوا ہے, مان لو یہ بیلنسنگ پوائنٹ ہے, 2 کا ویٹ ادھر نہیں ہے, ٹو کا کیونکہ ابھی ہم نے ڈسکس کیا تھا جو ٹو ہے وہ 50% باہر نہیں ہوگا, وہ 50% سے زیادہ اندر کی طرف ہوگا, تو اس کا ایکچوئل ویٹ بھی ان سائڈ ہوگا. تو اگر میں صرف ٹو اور تھری کا کمپٹیشن کروں تو یہ دونوں ہی مل کے کیا کر سکتے ہیں, گیر بھی سکتے ہیں اپنے آپ کو اور بچا بھی سکتے ہیں. کیسے؟ ان کی پوزیشن ایسی ہونی چاہیے کہ جو تھری ہے اگر وہ نیچے گرنے کی کوشش کر رہا ہے تو ٹو کیا کرے, تھری کو بچا لے. کیسے بچائے گا؟ اپنے آپ کو ان سائڈ اندر کی طرف رکھ کے. تو آپ کو اس میں ٹارکس جنریٹ کرنے پڑیں گے. کیسے؟ یہ دیکھو سپوز ایک کام کرتے ہیں, اس میں اس کے لیے آپ ایک اس کا ویٹ لو, اس کا ویٹ تو آلریڈی آپ لے چکے ہو مڈ پوائنٹ پہ ایگزیکٹلی, تو اس کا ویٹ سپوز کتنا ہے, ڈبلو یا ایم جی آپ جو مرضی مان لو. ٹھیک ہے آدھر. اور ہاں جب میں ویٹ, دیکھو دو کانسیپٹ ہے کوشچن کو سالو کرنے کے, ایک کئی لوگ بولیں گے سر ٹو اینڈ تھری کا کمبائنڈ ویٹ لے لو, کمبائنڈ ویٹ مینس سینٹر آف ماس ڈھونڈ لو اور وہاں ٹوٹل ویٹ لے لو ٹو ڈبلو, جو کہ ٹو اور تھری کے کہیں بیچ میں آئے گا. اب جو ٹو کا ویٹ ہے وہ تھوڑا اندر کی طرف ہوگا, آبویسلی وہ مڈ پوائنٹ سے اس طرف ہوگا, اور سپوز ٹو کا ویٹ کتنا ہے, ڈبلو ہے, ٹو کا ویٹ بھی ڈبلو ہے. جب میں ٹو اور تھری کا ویٹ ڈبلو ڈبلو لے رہا ہوں, کئی لوگوں کو یہ کنفیوژن ہے کہ سر سینٹر آف ماس کیوں نہیں لے رہے, دونوں کا کمبائنڈ ماس کیوں نہیں لے رہے. میں اپنا کوشچن سینٹر آف ماس سے کر ہی نہیں رہا. ایک طریقہ اس کو سالو کرنے کا کیا تھا, جو ہم نے آلریڈی کیا ہوا ہے, بلاک کے اوپر بلاک کے اوپر بلاک, اس کے اندر ہم کیا کرتے ہیں, ہم شفٹ ان سینٹر آف ماس نکالتے ہیں, ڈیلٹا ایکس از ایم ون انٹو ڈیلٹا ایکس ون, ایم ٹو انٹو ڈیلٹا ایکس ٹو اپون ایم ون پلس ایم ٹو. ایسے کیا تھا, آپ ایسے بھی کر سکتے ہو, کوئی پرابلم نہیں, اس سے کافی لمبا ہے کوشچن, یہ ایک منٹ میں کوشچن سالو ہو جائے گا.
इसको मैंने टॉर्क के थ्रू सॉल्व कर देने, सेंटर ऑफ मास से सॉल्व नहीं करना। तो मैं ऐसे बोलूंगा कि जो 3 है उसका वेट नीचे एक्ट कर रहे, जो 2 है उसका वेट नीचे एक्ट कर रहे, और इसमें क्या होना चाहिए कि ये जो आपका एक पॉइंट है, ये आपका एक पॉइंट, ये वो पॉइंट है जिसको आप एज्यूम कर सकते हो इन दोनों का कंबाइंड सेंटर ऑफ मास। बोलने तो बोल लो, इन दोनों का कंबाइंड सेंटर ऑफ मास इस लाइन को एक्सीड नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर ये इसको एक्सीड करेगा फिर समझो दोनों के दोनों गिरी जाएंगे। बस ये लास्ट पॉइंट है, यानी कि जो मोशन होने वाली है वो अलोंग दिस पॉइंट होने वाली है। तो अगर ये एक पॉइंट है जिसके अलोंग 2 और 3 दोनों गिर सकते हैं और नहीं भी गिर सकते, तो क्वेश्चन को सॉल्व करने का क्या तरीका है कि सपोज इस W का डिस्टेंस कितना है इस एक्सिस से x2, और ये डिस्टेंस कितना है, ये डिस्टेंस कितना है, अच्छा ये बताओ ये डिस्टेंस कितना है, ये सेकंड ब्लॉक यहां खत्म हो रहा है, ये डिस्टेंस कितना होगा L/2, मिड पॉइंट से डिस्टेंस L/2 होगा, जो सेकंड ब्लॉक है वो यहां से स्टार्ट हो रहा है, सेकंड ब्लॉक यहां पर खत्म हो रहा है, मीन सेंटर ऑफ मास से एंड पॉइंट का डिस्टेंस L/2 है। तो ये डिस्टेंस कितना हुआ L/2 माइनस, ठीक है ना, यहां तक जो सेकंड ब्लॉक है इसका सेंटर ये रहा, ठीक है ना, सेकंड ब्लॉक का सेंटर ये रहा, और सेंटर से और एंड पॉइंट का डिस्टेंस कितना होता है L/2, 50% है, तो इसलिए मैंने ये डिस्टेंस निकाल लिया जो कि कितना आ गया L/2 - x। अब एक बड़ा सिंपल क्वेश्चन है क्या कि सपोज ये W क्या कर रहा है, ये W इस पॉइंट के अलोंग कितने डिस्टेंस पे लग रहा है x2, तो फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस इज टॉर्क, तो कितना टॉर्क जनरेट कर रहा है W इंटू x2, यहां तक क्लियर है। और ये जो वेट है ये भी टॉर्क जनरेट कर रहा है। अब ये टॉर्क कैसे जनरेट कर रहा है, इन क्लॉकवाइज डायरेक्शन, इस तरफ क्लॉकवाइज डायरेक्शन नहीं, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन, ठीक है ना, ये W क्या करेगा इस ब्लॉक को इस तरफ गिरेगा, लेकिन वो जो W है उस बैलेंसिंग पॉइंट यानी कि जो सेंटर ऑफ मास का पॉइंट है कंबाइंड, उसको कैसे गिरेगा, क्लॉकवाइज, इस तरफ है इसका वेट W इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितना है L/2 - x2, ठीक, क्लियर है। ये डायग्राम में एक चीज समझ आ रही है, इन दोनों का सेंटर ऑफ मास, अगर ज्यादा अंदर जाएगा तो कौन सा डिस्टेंस, ये वाला, क्या प्रॉब्लम है, इसके ऊपर कौन सा कुछ पड़ा हुआ है, ये तो कहता है ठीक है मैं 50% बाहर जाके बैठ जाता हूँ, काम खत्म हो गया। प्रॉब्लम किसे है, प्रॉब्लम तो 2 को है ना, वो कहता है मैं नहीं 50% कर सकता, क्योंकि अगर मैं 50% हो गया तो फिर मैं, मेरा जो सेंटर ऑफ मास है इन दोनों का, वो इस मिड पॉइंट को क्या, वो इस पॉइंट को क्या कर जाएगा, एक्सीड कर जाएगा। तो सेंटर ऑफ मास ऑफ दिस एंड दिस शुड नॉट एक्सीड दिस लाइन, तो ये लास्ट लाइन है इन दोनों की, तो मेरे को इसको थोड़ा अंदर रख लिया मैंने, इसे इतना अंदर रखा, लेट से इतना एक्स जो है x2 इसकी मैक्सिमम डिस्टेंस है जो बाहर है, तो ये डिस्टेंस कितना हो गया L/2 - x2 हो गया, और ये डिस्टेंस कितना चल रहा है x2 हो रहा है, तो ये W इतना टॉर्क जनरेट करेगा इस पॉइंट के लोग, और ये W इतना इनटू दिस डिस्टेंस इतना टॉर्क जनरेट करेगा, और अगर ये टॉर्क इक्वल हो गए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपका ये ब्लॉक ना इधर जाएगा ना इधर जाएगा, रोटेशनल इक्विलिब्रियम में आ जाएगा। तो मैंने इक्वेशन बनाई रोटेशनल इक्विलिब्रियम की, यहां से x2 कैलकुलेट किया, तो x2 की वैल्यू कितनी आ रही है L/4, L/2 ब्लॉक तो पहले ही बाहर था सबसे ऊपर वाला, L/4 और बाहर हो गया, तो टोटल डिस्टेंस कितना हो गया 3 L/4। करना क्या है इसमें, ये पॉइंट सबको समझ आ रहे हैं,
سٹارٹ کرنے, پھر جو آپ کا فورتھ اور تھرڈ کو سالو کرنے, فورتھ اور تھرڈ اور سیکنڈ کو سالو کرنے, دو کیس بنیں گے اس میں, اور ٹارکس کی ایک نہیں ٹارکس کی دو ایکویشن بنے گی اس کیس میں. تو پوائنٹ کلیئر ہے یہاں تک؟ تو اس طریقے کا کوشچن جو ہے یہ سیکنڈ ٹائپ کا کوشچن ہے, اس کے علاوہ کوئی کوشچن نہیں دیکھا میں نے. نیکسٹ جو کوشچن ہے, کوشچن ہے ایک روڈ ہے جس کا ماس ایم ہے اور لینتھ ایل ہے. سپوز ایک روڈ ہے جس کا ماس ایم ہے اینڈ جو لینتھ ہے وہ ایل ہے. آپ کو اس میں کیا نکالنا ہے؟ اینڈ ہاں, دس روڈ از روٹیٹنگ ود اینگولر اسپیڈ اومیگا, گھوم رہی ہے. آپ کو کیا نکالنا ہے؟ ٹینشن ان اے روڈ ایٹ اے ڈسٹینس آف ایکس فرام دی ایکسس. مان لو آپ ایکس ڈسٹینس پہ گئے, آپ نے ایکس ڈسٹینس پہ کیا نکالنی ہے؟ یہاں پر ٹینشن نکالنی ہے. ٹینشن کی ویلیو کیا ہوگی؟ سیٹرڈے 10 o'clock. دیکھو نیکسٹ اسے کیسے سالو کریں گے, اس کا کیا؟ اس کوشچن میں جو ماس ہے وہ کیا ہے؟ ڈسٹریبیوٹیڈ ہے. اس کوشچن میں ماس ڈسٹریبیوٹیڈ مینس, اگر یہ کوشچن ایسا ہوتا, ایک اسٹرنگ ہے دھاگا ہے اور یہ ماس ایم ہے, سٹرنگ کی لینتھ آر ہے اور اٹ از موونگ ود اومیگا, تو اس کے اندر کیا ڈیولپ ہو جاتی؟ ٹینشن ہی ڈیولپ ہو جاتی. اور ٹینشن کیا ہوتی؟ ایم انٹو آر انٹو اومیگا کا اسکوائر. ٹھیک ہے نا یہاں تک؟ اب آپ کو کیا کرنا ہے؟ آپ کو یہاں پر ویلیو نکالنی ہے ٹینشن کی, کہاں پر؟ ایٹ اے ڈسٹینس آف ایکس. یہاں پہ ٹھیک. کیسے کریں گے؟ پہلے اسمال ایلیمنٹ لیا آپ نے, کیونکہ ماس ہی ماس ہے, پوائنٹ ماس تو ہے نہیں, تو آپ نے پہلے اس کا اسمال ایلیمنٹ لے لینا ڈی ایکس. اس ڈی ایکس کا کیا نکالنا ہے؟ ماس ڈی ایم. ٹھیک ہے نا؟ تو ڈی ایم تو میں نکال سکتا ہوں, کیونکہ جب ماس لینتھ ایل ہے روڈ کی تو ماس ایم ہے, ون ہے تو ایم ڈیوائڈیڈ بائی ایل ہے, اور اگر لینتھ ڈی ایکس ہے تو ماس کتنا ہے؟ ایم ڈیوائڈیڈ بائی ایل انٹو ڈی ایکس. یہ ماس ہے. ٹھیک ہے نا؟ یہاں تک یہ ماس آ گیا. اور کوشچن کو سالو کرنے کے لیے سب سے پہلے اسمال فورس نکالنی پڑے گی. اسمال فورس کیا ہوگی؟ ڈی ایم انٹو ایکس انٹو اومیگا کا اسکوائر, کیونکہ ڈی ایم کا ڈسٹینس ایکس سے کتنا ہے؟ ڈی ایم کا ڈسٹینس ایکس سے کتنا ہے؟ ایکس ہے. تو ڈی ایم انٹو ایکس انٹو اومیگا کا
کریں گے ڈی ایف کی جگہ, سب سے پہلے ڈی ایف کی جگہ ہم کیا کر سکتے ہیں ڈی ایم, ڈی ایم کی جگہ ہم کیا پٹ کریں گے ایم بائی ایل انٹو ڈی ایکس انٹو ایکس انٹو اومیگا کا اسکوائر, ٹھیک ہے نا, اور ڈی ایف از اکول ٹو ایم بائی ایل انٹو اومیگا اسکوائر انٹو ایکس انٹو ڈی ایکس, ٹھیک طرح کر کے لکھ لو اسے. جو فورس ہوگی, جو فورس کی ویلیو ہوگی وہی ٹینشن ہوگی, ٹھیک ہے نا, تو زیرو سے لے کے فورس اس کو انٹیگریٹ کر دو زیرو سے لے کے ایکس, کیونکہ جتنی بھی ٹینشن اس پورشن میں ہوگی یہاں سے لے کے یہاں تک زیرو سے لے کے ایکس تک وہی میرا فائنل آنسر. کلیئر ہے یہاں تک؟ تو آپ کو کچھ بھی نہیں کرنا, زیرو سے لے کے ایکس تک اس کو انٹیگریٹ کر دینا اور ایکس جو بھی آپ کو گیون ہوگا ایکس کے ٹرم میں آنسر نکال. مان لو یہ آنسر آ گیا آپ کے پاس, اس کو انٹیگریٹ کیا آنسر آ گیا, ٹھیک. سپوز کرو اس میں آپ سے یہ پوچھ رہا ہے کہ فائنڈ ٹینشن ایٹ سینٹر آف راڈ. دیکھو جب آپ سینٹر آف ماس سے کرو تو آپ اس کا مطلب کیا مان رہے ہو کہ ماس صرف کہاں پر پڑا ہوا ہے, ایٹ سینٹر, لیفٹ اور رائٹ پہ تو پڑا نہیں ہوا. اب اس کا مطلب کیا ہے؟ اچھا چلو ٹھیک ہے, اس کوشچن کو آپ خود ہی آنسر دینا. اگر مان لو یہ سٹرنگ ہے, دھاگا ہے, ماس نہیں ہے, اور یہ ویٹ اس کا سپوز کتنا ہے بلاک کا ایم جی, تو ٹینشن کی ویلیو کیا رہے گی ہر پوائنٹ پر؟ ایم جی. اچھا ٹھیک, تو پھر ایسا کرتے ہیں اس کا ماس لے لو, اس کا ماس لے لو کیپیٹل ایم. تو بولو ٹینشن کی ویلیو ہر پوائنٹ پر کیا ہو جائے گی؟ ہو جائے گی چینج. اب میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہاں ٹینشن نکال لو, تو یہاں ٹینشن کیا ہوگی؟ اس کا ویٹ پلس اس کا ویٹ. اب آپ کہہ رہے ہو کہ نہیں سر سینٹر آف ماس سے نکالو, مان لیا یونیفارملی ڈسٹریبیوٹیڈ ہے, مان لیا میں آپ کو ایک پرٹیکولر پوائنٹ دے رہا ہوں یہی ٹینشن نکالو. اب یہاں پر جو ٹینشن ہوگی وہ اس کا ویٹ پلس اس کا ویٹ, ہر پوائنٹ پر ٹینشن ڈیفر کر رہی ہے کیونکہ ماس نیچے نیچے آتے آتے اسٹرنگ کا ماس کم ہوتا جا رہا ہے. کوشچن سینٹر آف ماس سے ہی ہو سکتا. جب ہم ایک پرٹیکولر پوائنٹ دے رہے ہیں آپ کو کہ ایکس ڈسٹینس پر ہی ٹینشن نکالو, تو پھر سینٹر آف ماس کا کوئی رول نہیں ہے. اسی ٹائپ کو سینٹر آف ماس سے کیسے سالو کرنا ہے, یا وہ کوشچن کون سا ہے کہ سینٹر آف ماس سے بکس میں کیا ہوا ہے, وہ یہ کوشچن ہے. سپوز یہ دیکھو, ادھر دیکھو, سپوز سینٹر آف ماس والا کوشچن کیا آتا ہے اس میں, مان لو ایک ٹیوب ہے, واٹر سے بھری ہوئی ٹیوب ہے, پانی سے بھری ہوئی ٹیوب ہے. آپ کو کیا نکالنا ہے؟ آپ کو اس, یہ جو ٹیوب گھوم رہی ہے ابھی تو میگا, اس ٹیوب کے اندر جو واٹر ہے اس کے اوپر ٹوٹل فورس نکالنی ہے. سارا کے کوشچن میں میں نے یہ تو نہیں کہا اس پرٹیکولر پوائنٹ پر ہی فورس نکالو, نہیں کہا, میں نے کہا ٹوٹل فورس نکالو. اب آپ کیا کہو گے مجھ سے کہ سر اس پوائنٹ پر فورس ڈیفر کرے گی, اس پہ ڈیفر کرے گی, اس پہ ڈیفر کرے گی, اس پہ ڈیفر کرے گی اور اس پہ ڈیفر کرے گی, ٹھیک ہے نا یہاں تک؟ کیونکہ جتنا جتنا آپ لینتھ دور جاؤ گے ایف ایم آر ون اومیگا اسکوائر ایف ایم آر ٹو اومیگا اسکوائر اینڈ سو آن, آپ کی فورس کی ویلو انکریز کرتی جا رہی ہے. اب آپ کو ایوریج فورس نکالنی ہے, ایڈ کرنا ہے, تو ایک شارٹ کٹ ہوتا ہے کہ آپ اس کا, آپ یہ مانو کہ اس کا ماس کہاں پر ہے, ایٹ سینٹر ہے, تو آر بائی ٹو پہ ہے, مانو یہ ٹوٹل لینتھ آر, تو ایوریج فورس جو آئے گی وہ ایم انٹو آر بائی ٹو انٹو اومیگا کا اسکوائر ہوگا. لیکن یہ ٹوٹل فورس ہے, ٹوٹل فورس کا مطلب ایکسس سے لے کے اینڈ تک جتنا بھی ماس آئے گا اس کے اوپر ٹوٹل فورس نکالو. لیکن اگر میں یہ کہوں گا کہ نہیں میرے کو یہ ٹوٹل فورس نہیں چاہیے, میرے کو تو ایکس ڈسٹینس پہ فورس نکال کے دکھاؤ, پرٹیکولرلی ایکس ڈسٹینس پہ کوئی پانی کا پوائنٹ لو, اس کے اوپر فورس نکال کے دکھاؤ, پھر میں سینٹر آف ماس کیسے یوز کروں گا؟ میں تو اس پانی کا ایک پارٹیکل کا ماس یوز کروں گا نا. ڈفرنس سمجھ آ رہا ہے دونوں کوشچنز میں؟ تو اگر یہ پوچھا جاتا کہ ٹوٹل ٹینشن نکالو راڈ میں, ٹوٹل ٹینشن نکال دو شروع سے لے کے اینڈ تک, پھر سینٹر آف ماس یوز کر لے گا, ٹھیک ہے نا. لیکن اگر آپ کو پرٹیکولر پوائنٹ پر کوشچن سالو کرنے کو کہہ رہے ہیں پھر سینٹر آف ماس نہیں یوز ہوتا. سینٹر آف ماس تو پورے سسٹم کا ماس ہے, اور یہ کوشچن جو ہے وہ ایٹ اے پرٹیکولر پوائنٹ. ٹھیک ہے یہاں تک؟ کوئی ڈاؤٹ اس میں؟ سمجھ آ رہا ہے سب کو؟ Thank you.
नेक्स्ट है, स्मॉल पॉइंट कह तो रहा हूं, स्मॉल पॉइंट के लिए कर सकते हैं, डीएम के लिए कर सकते हैं, एम के लिए नहीं कर सकते। अगर एम के लिए चीजें करने लग गए डायरेक्टली तो फिर इंटीग्रेशन कोई नहीं यूज करेगा फिजिक्स में। बात समझ आ गई, ठीक है ना। देखो नेक्स्ट है, सपोज अलोंग हॉरिजॉन्टल रॉड हैज अ बीड which can slide along its length initially placed at distance L from rod rod is your rod started rotating with alpha coefficient of friction rod ke beech mein mu hai gravity neglected find time t when bead started slipping। देखो क्वेश्चन है, एक रॉड है, रॉड की लेंथ l है, बिल्कुल कोने पे एक बीड पड़ा हुआ है, ठीक। रॉड पहले रेस्ट पे थी और उसके बाद उसने रोटेट करना शुरू कर दिया। दो टाइप के क्वेश्चन है, नॉर्मली ऐसा क्वेश्चन में पूछा नहीं जाता। नॉर्मली क्वेश्चन क्या पूछा जाता है कि रॉड इज रोटेटिंग विद ओमेगा, कांस्टेंट ओमेगा, अगर कांस्टेंट ओमेगा तो सेंट्रीपिटल फोर्स भी कांस्टेंट है, एम आर ओमेगा स्क्वायर। इसमें नहीं है, इसमें क्या है, बीड को कॉर्नर पे रख दिया, रॉड को तेज तेज घुमाना शुरू कर दिया। तेज तेज क्यों, मुझे कैसे पता लगा, क्योंकि इसमें अल्फा गिवन है, अल्फा का मतलब कि एंगुलर एक्सेलरेशन, यानी कि ओमेगा पहले जीरो था लेट से, फिर बढ़ गया और बढ़ गया और बढ़ गया और बढ़ गया, सेंट्रीपिटल फोर्स और बढ़ गई और बढ़ गई, जो कि बीड को कहां लेके आने की कोशिश करेगी, टुवर्ड्स सेंटर। और अगर बीड टुवर्ड्स सेंटर आना शुरू हो गया, बीड और रॉड के बीच में फ्रिक्शन है, तो शुरू में बीड क्यों नहीं, जब रॉड स्लो चल रही थी तो बीड तब क्यों नहीं आया सेंटर पे, क्योंकि फ्रिक्शन ने उसको रोक के रखा हुआ था। फोर्स ऑफ फ्रिक्शन भी तो है बीड और रॉड के बीच में, आपने रॉड को तेज घुमाया, फोर्स ऑफ फ्रिक्शन सॉरी सेंट्रीपिटल फोर्स बढ़ गई, और तेज घुमाया और बढ़ गई, और तेज घुमाया और बढ़ गई, और तेज घुमाया और बढ़ गई, तो हुआ क्या, सेंट्रीपिटल बढ़ गई, तो एक ऐसा पॉइंट आया जब वो फोर्स ऑफ फ्रिक्शन से एक्सीड कर गई। जैसे वो एक्सीड कर गई तो बीड ने मूव करना स्टार्ट कर दिया। बोलो कितने टाइम की बात किया, टेंजेंट एक्सिस पे हम घूमेंगे, ले लो मींस रॉड ऐसे घुमानी है आपने, रॉड को ऐसे घुमाना है, एक रॉड ले लो और ये एक्सिस ले लो, अब घुमाओ कॉर्नर एक्सिस, ठीक है ना।
ایک کوشچن میں سالو کر دوں گا. سلپنگ تب ہوگی, چلو میں آدھا آنسر دیتا ہوں. سلپنگ تب ہوگی جب ایم ایل اومیگا اسکوائر جو بیٹ پڑا ہوا ہے ایل ڈسٹینس پہ شوڈ بی گریٹر دین فورس آف فرکشن, گریٹر دین ایکول ٹو, چلو ٹھیک ہے فورس آف فرکشن کے ایکول تو کم سے کم ہونی چاہیے. یہاں تک کلیئر ہے؟ اب ایک آنسر میں اور دیتا ہوں, جو اومیگا ہے وہ تو چینج ہو رہا ہے, پہلے سلو تھا زیرو تھا پھر انکریز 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 اینڈ انکریز. تو مان لو اومیگا کی ویلیو, اومیگا از اومیگا ناٹ, تو پہلے اومیگا ناٹ کیا تھا زیرو الفا انٹو ٹی. ٹی وہ ٹائم ہے جب اینگولر ویلوسٹی اومیگا ہو گئی اور ٹی وہ ٹائم ہے جب سلپنگ سٹارٹ ہو گئی. تو یہاں سے اومیگا کی جگہ میں پٹ کر سکتا ہوں ایم ایل اومیگا اسکوائر شوڈ بی گریٹر دین ایکول ٹو فورس آف فرکشن, اور اومیگا کی جگہ میں کیا پٹ کروں گا اس میں الفا انٹو, اس کو بھی انٹروڈیوس کر دیا. اس میں آپ کو اور کیا ویلیو نکالنی ہے؟ آپ کو اس میں فورس آف فرکشن نکالنی. اب مجھے بتاؤ فورس آف فرکشن کیسے نکالیں؟ فارمولا تو لگے گا میو انٹو آر, آر کون جنریٹ کرے گا؟ سینٹی میٹر فورس نکلے گا, نارمل ریئیکشن, بھیڑ بھی نارمل ہونی چاہیے. دیکھو دوسرا یہ بیڈ ہے, جب یہ ادھر موو کرے گا تو جب یہ ادھر موو کر رہا ہے تو اس کی ٹینجنشل ایکسلریشن بھی تو ہوگی, کیونکہ یہ کانسٹنٹ اومیگا کا کوشن تو ہے نہیں. اومیگا کی ویلیو چینج ہو رہی ہے تو وی کی ویلیو چینج ہو رہی ہے, جب وی چینج ہوتا ہے تو دو ایکسلریشن آ جاتی ہیں, ایک سینٹریپیٹل اور ایک ٹینجنشل. یہاں تو کلیئر ہے؟ اب اگر ٹینجنشل ایکسلریشن ہے ایم بیڈ کے اوپر اور کتنی اے آف ٹی, تو وہ سوڈو فورس لگائے گی پیچھے کی طرف. سوڈو فورس نہ بولو تو ایسے بولو کہ بھیڑ, کیونکہ جیسے ہی یہاں پر بھیڑ پڑا ہوا ہے اور ایسے گھومے گی تو پیچھے کی طرف کیا لگے گی, جو یہ بھیڑ کہاں لگائے گی, کس روڈ کی دیوار پہ؟ وہی تو نارمل ہے, دیوار پہ نارمل ہے. So it means کہ اگر روڈ گھوم رہی ہے اپنے ایکسس کے آس پاس, یہاں پر ایک بیڈ لگا ہوا ہے, ایک بیڈ لگا ہوا ہے, اور یہ جو بیڈ ہے یہ پیچھے کی طرف فورس لگے گی ایم انٹو اے آف ٹی, ایم انٹو اے آف ٹی. سمجھ آیا؟ کیوں؟ کیونکہ ٹینجنشل ایکسلریشن, ٹینجنشل فورس پیچھے کی طرف. تو میں اس میں ایم انٹو ایل انٹو الفا انٹو ٹی کا اسکوائر شوڈ بی گریٹر دین ایکول ٹو میو ٹائمس نارمل ریئیکشن, اور نارمل ریئیکشن یہاں پر ہوگا ایم انٹو اے آف ٹی, یا ایم انٹو ایل انٹو الفا انٹو ٹی کا اسکوائر شوڈ بی گریٹر دین ایکول ٹو میو ٹائمز ایم انٹو ایکسلریشن, ٹینجنشل ایکسلریشن اور الفا میں ریلیشن ہے, اے از آر الفا, اے از آر الفا, تو میں یہاں ریپلیس کر سکتا ہوں آر انٹو الفا. سالو کر لینا, ٹی کی ویلو کتنی آ رہی ہے؟ انڈر روٹ آف میو ڈیوائڈیڈ بائی الفا. آنسر آئے, پوائنٹ کلیئر ہے یہاں تک کہ مطلب اس کوشچن کو کیسے سالو کرنا ہے؟ اس کوشچن کو سالو کرنے کے لیے ہم کیا کریں گے, جو اور اگر سپوز کرو کہ یہاں پر کانسٹنٹ اومیگا ہوتا تو ٹینجنشل ایکسلریشن تو ہوتی نا, اور اگر ٹینجنشل ایکسلریشن نہ ہوتی تو یہ نارمل ریئیکشن بھی نہ ہوتا, گریویٹی ویسے ہی نگلیکٹڈ ہے, پھر سے سلپ ہی نہیں کرنا تھا, پھر یہ جیسا ہے کونے پہ ویسے ہی پڑا رہے. تو پوائنٹ کلیئر ہے یہاں تک کہ یہ ٹینجنشل ایکسلریشن کا کانسیپٹ کلیئر ہے؟ مطلب جس کوشچن میں آپ کو الفا لینے ہیں اور جس کوشچن میں اومیگا کانسٹنٹ نہیں ہے, اس کوشچن کو آپ نے ٹینجنشل ایکسلریشن سے ہی سالو کرنا ہے. ٹھیک ہے یہاں تک؟ ٹھیک, نیکسٹ ہے پیپر کھولو, پرانا آئی آئی ٹی کا, یہ سارے وہیں سے ہیں, سارا جو میں نے بنایا ہوا ہے سارا وہیں سے ملے گا, اور نارمل اگر اس میں آ جائے گا تو سلیکٹ کون ہوگا پھر پیپر میں؟ جب یہاں نہیں ہو رہے تو پیپر والے دن کچھ جادو ہو جائے گا؟
प्रैक्टिस करो. जैसे एक नेक्स्ट क्वेश्चन और है, सपोज एक रॉड है, ये रॉड हॉरिजॉन्टल थी, वर्टिकल आ गई बी डैश बी. ठीक, तो ये रॉड हॉरिजॉन्टल थी, वर्टिकल आ गई, वर्टिकल आने के लिए इसको घूमना पड़ा विद ओमेगा. ऑब्वियसली रॉड जब नीचे गिरती है हमें मालूम है हमें क्या लगाना है, तो नीचे आ गई. जब ये बी डैश पे आई तो बताओ हिंज पे कितनी फोर्स लगी. इसका मास एम है रॉड का और लेंथ इसकी एल है. हिंज वो हिंज है वो रहा पेच फंसा हुआ है हमने घूम रही है वो, तो जो हिंज है इसके ऊपर कितनी फोर्स लगी. इसमें सबसे पहली चीज आपको क्या कर, पहले मुझे एक चीज का आंसर आप दो कि सपोज करो अगर ये स्ट्रिंग है, रॉड नहीं है, धागा धागा है, और ये एक बॉब है जो ऊपर से नीचे आया होगा, आने दो, तो ओमेगा इसकी एंगुलर वेलोसिटी है, यहाँ पर टेंशन टी डेवलप हो जाएगी, यहाँ इसका वेट एम जी हो जाएगा, तो टी माइनस एम जी सेंट्रीपेटल फोर्स विच इज इक्वल टू एम आर. तो T इज इक्वल टू वॉट एम जी प्लस एम आर. ठीक है, मैंने भी पूछा, बस स्ट्रिंग की जगह रॉड ले लो, रॉड में टेंशन आ जाएगी जो हिंज पे जाकर डेवलप होगी, इक्वेशन तो सेम ही रहेगी, बस फर्क ये है कि रॉड का मास यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है तो वो सेंटर ऑफ मास से करना पड़ेगा. अब करो समझ आ, इक्वेशन समझ आ रही है, इक्वेशन किस इक्वेशन की बात कर रहा हूं. तो इसमें सबसे पहले काम करो, पहले आप मुझे ये बताओ कि ओमेगा कितना है. अगर आपको ओमेगा निकालना है तो लेट्स से इसका सेंटर ऑफ मास यहाँ पर था, सेंटर ऑफ मास यहाँ से यहाँ शिफ्ट हो गया, तो याद है एनर्जी कंजर्वेशन हम करते थे, तो एनर्जी कंजर्वेशन में हमने क्या किया, एम जी इंटू, हम क्या करेंगे इसमें एम जी इंटू एल बाई टू, एम जी इंटू एल बाई टू. ओमेगा इसमें कॉन्स्टेंट है, एक्सेलेरेशन नहीं गिवन ना, तो कॉन्स्टेंट है. एक्सेलेरेशन लगा के पहले ओमेगा तो निकालो, तो एम जी इंटू एल बाई टू, इतनी एनर्जी चेंज हो गई
क्योंकि ये जो मास है, ये जो मास यहाँ पर था, ये जो मास है वो कितने डिस्टेंस नीचे आ गया, एल बाई टू सेंटर ऑफ मास नीचे आ गया, तो एमजी इंटू एल बाई टू इज इक्वल टू व्हाट, हाफ इंटू आई इंटू ओमेगा स्क्वायर, आई की जगह एज यूजुअल एम एल स्क्वायर बाई थ्री, क्योंकि एक्सेस ये रहा, यही इसका हिंजी एक्सेस है, और अगर हिंज एक्सेस है तो हिंज इज एक्टिंग लाइक अ टेंजेंट, एम एल स्क्वायर बाई थ्री भी क्लियर है, ठीक यहां थे यहां तक क्लियर है, तो यहां ओमेगा निकालो, पहले ओमेगा सॉल्व करोगे तो ओमेगा की वैल्यू आ रही है कितनी, या ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू आ रही है 3 इंटू जी डिवाइडेड बाई एल, तो 3 इंटू जी डिवाइडेड बाई एल, तो इसमें आपको वैल्यू निकालनी है किसकी, इसमें वैल्यू निकालनी है टेंशन टी की, निकालो जरा टी की वैल्यू क्या आ रही है इसमें, ओमेगा स्क्वायर तो आ गया, ओमेगा स्क्वायर आ गया, टेंशन टी निकालो, तो जो टेंशन टी होगी यहां पर, जो भी टेंशन टी होगी, टी माइनस एम जी एम इंटू कुछ डिस्टेंस लेना पड़ेगा इंटू ओमेगा का स्क्वायर, और वो डिस्टेंस क्या होगा, मैंने बोला टी माइनस टोटल वेट कितना है रॉड का, एम जी, तो यहां तक क्लियर है, टी माइनस एम जी इज इक्वल टू व्हाट, एम इंटू क्या, एम इंटू एल बाई टू, तो यहां पर आपने मास कहां पर लिया हुआ है, एट पॉइंट एल बाई टू, तो डिस्टेंस भी कहां से लेना है, फ्रॉम एक्सेस का डिस्टेंस कितना है एल बाई टू, तो एम इंटू एल बाई टू इंटू ओमेगा का स्क्वायर, और ओमेगा स्क्वायर तो आपने निकाला हुआ है, यहां से उठा के यहां ओमेगा स्क्वायर पुट कर दो तो टी की वैल्यू आ जाएगी सॉल्व करने पे कितनी, फाइव बाई टू एम जी, ठीक है ना, यहां तक ओमेगा स्क्वायर पुट कर दोगे तो यहां से फाइव बाई टू एम जी इज क्लियर, ठीक कॉन्सेप्ट क्लियर है, यहां तक पहले आपने ओमेगा निकालना है, फिर आपने सेंट्रीपेटल की वैसी इक्वेशन लगानी है, टी माइनस एम जी तो करोगे करोगे इज इक्वल टू एम आर ओमेगा स्क्वायर, लेकिन आर कहां से लें, रॉड के टॉप मोस्ट पॉइंट से या बॉटम से, कहां से, फ्रॉम सेंटर से, ठीक है यहां तक, तो यहां से सॉल्व करो टी की वैल्यू आ रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सपोज सीलिंग, सपोज एक रॉड है, ये ए है, ये बी है, और सपोज इसकी, इसका जो मास है एम है, लेंथ इसकी एल है, स्ट्रिंग का मास नहीं है, क्वेश्चन में कहा गया कि एक स्ट्रिंग को काट दो, कट कर दो, छोड़ दो, यहां से कट कर दिया, तो ये क्या करेगी, रॉड घूमेगी, तो जब ये घूमेगी तो अल्फा जनरेट होगा, टॉर्क जनरेट होगा, टॉर्क इज आई अल्फा, तो अल्फा जनरेट होगा, आपको बताना है इस क्वेश्चन में कि सपोज इसमें वैल्यू निकालनी है कि जो दूसरी स्ट्रिंग है उसमें टेंशन की वैल्यू क्या हो, बस ये निकालना है, जो दूसरी स्ट्रिंग है उसमें वैल्यू क्या होगी कि आपको पता, टेंशन,
इसमें जो भी इसका सेंटर है, सेंटर इसके ऊपर इसका वेट लग रहा है कितना mg। ऐसे क्वेश्चन में जब बॉडी रोटेट कर रही है, रोल कर रही है, एक इक्वेशन देखो टेंशन p है, तो एक इक्वेशन बनेगी लॉ ऑफ मोशन से, लीनियर मोशन से, और दूसरी बनेगी एंगुलर मोशन से, रोटेशनल मोशन से। तो लीनियर मोशन की इक्वेशन इसमें क्या बनेगी, सपोज जो सेंटर ऑफ मास है, आप ये मत कहना मुझे कि सर रॉड तो घूम रही है तो सेंटर ऑफ मास भी, जो सेंटर ऑफ मास है वो भी घूम रहा है, नो डाउट, पर उसकी लेट से नीचे आने की एक्सेलरेशन ए है, लीनियर एक्सेलरेशन ए है। अगर मैं कहूं कि एक स्फीयर घूम रहा है तो क्या उसका सेंटर ऑफ मास भी घूम रहा है, सेंटर ऑफ मास इज इन लीनियर मोशन। वही कह रहा हूं मैं कि इसमें जो सेंटर ऑफ मास है वो नीचे आ रहा है, लेट से वो नीचे आ रहा है विद द लीनियर एक्सेलरेशन ऑफ ए, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू लॉज ऑफ मोशन कौन उसको नीचे लेके आ रहा है, उसका वेट। ऊपर कौन उसको नीचे पूरी तरह गिरने नहीं दे रहा, टेंशन टी। तो mg माइनस की नेट फोर्स है मस्ट बी इक्वल टू मास इनटू एक्सेलरेशन। फिर से बोल रहा हूं याद रहे, ये जो a है, दिस इज a इज एक्सेलरेशन ऑफ सेंटर ऑफ मास, लीनियर एक्सेलरेशन। घूम रहा है कोई बात नहीं, पर ओवरऑल तो सेंटर ऑफ मास की पोजीशन नीचे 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 शिफ्ट हो रही है। तो एक इक्वेशन आ गई इक्वेशन नंबर वन। जो दूसरी इक्वेशन है, दूसरी इक्वेशन में हम इसमें क्या लगाएंगे, इसमें क्या जनरेट हो रहा है, टॉर्क। कौन इसको घुमाने की कोशिश कर रहा है, इसका वेट। एक्सिस क्या होगा इसका, टेंजेंशियल, ये एक्सिस होगा, ये रॉड का मान लो टेंजेंट है बिल्कुल कोने पे, ये लो टेंजेंट एक्सिस है। तो mg इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस, और परपेंडिकुलर डिस्टेंस बोलो कितना होगा, l बाय टू, फोर्स इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस मस्ट बी इक्वल टू i इनटू, ठीक है ना यहाँ तक। तो R into F, mg टॉर्क है, mg टॉर्क, mg जो फोर्स है वो कितना टॉर्क जनरेट कर रहा है, L by 2, mg into L by 2 is I alpha, और I की वैल्यू हम क्या पुट करेंगे, ml square by 3, ml square by 3, और alpha can be replaced by A divided by, या A divided by R, और इसमें R क्या होगा, L by 2, तो इसमें अल्फा को ए इज इक्वल टू आर इनटू अल्फा। अब आर किसका, आर डिस्टेंस फ्रॉम सेंटर ऑफ मास, जो कि अगेन कितने एल बाय टू इनटू अल्फा। तो अल्फा की जगह रिप्लेस कर रहे हैं ए डिवाइडेड बाय एल बाय टू। इन दोनों इक्वेशंस को साइमल्टेनियसली सॉल्व कर लो, सॉल्व करके टी का जो आंसर आ रहा है वो आ रहा है एम जी डिवाइडेड बाय फोर। ए को एलिमिनेट कर देना, दोनों इक्वेशन में से ए को एलिमिनेट करोगे तो किसकी वैल्यू बच जाएगी, T की। T और ये दो वेरिएबल्स हैं, T कैन बी कैलकुलेट, ठीक है यहां तक। कोई डाउट किसी को इसमें, समझ आ रहा है। तो एक इक्वेशन सेंटर ऑफ मास से बनाना और लीनियर इक्वेशन, और दूसरी इक्वेशन जो बनानी है वो किससे बनानी है, वो आपकी टॉर्क से, ठीक। ये वॉल है, ये एक लैडर है, ये लैडर का ये एंगल थीटा आपको गिवन है, ये लैडर इस वॉल के ऊपर नॉर्मल रिएक्शन लगा रही है, लेट से एन टू नॉर्मल है, एक नॉर्मल रिएक्शन कहां पे लग रहा है, एन वन यहां पे लग रहा है, ठीक। और इसका वेट कहां लग रहा है, नीचे की तरफ लग रहा है, डब्ल्यू। लेंथ
اس روڈ کی آپ کو گیون ہے ایل, سب کچھ گیون ہے, ٹھیک ہے نا یہاں تک. اور کوشچن میں یہ آپ کو بتانا ہے کہ یہ روڈ نیچے نہیں گر رہی, سلپ نہیں ہو رہی اور روٹیٹ بھی نہیں کر رہی, کیونکہ یہ کوشچن میں اگر روڈ گر گئی تو وہ سلپنگ بھی کرے گی اور ساتھ میں روٹیشنل موشن میں بھی آ جائے گی. تو اس کا مطلب کہ لینئر ایکولیبریم میں بھی ہے اور روٹیشنل ایکولیبریم میں بھی ہے. تو آپ کو ایکویشن بنا کے دکھانی ہے, ایکویشن کیا بنے گی. تو ایکولیبریم کی ایکویشن ہے, نارملی ایکولیبریم کی اس طریقے کا کوشچن نہیں آتا پیپر میں. نارملی کیا ہوتا ہے کہ اس کی اپلیکیشن ہے, اور میں آپ کو ایک کوشچن کر کے دکھاؤں گا پروپرلی اور میٹر میں, کہ ایک راڈ فلوٹ کر رہی ہے اور اپ تھرسٹ ہے اور ساری فورسز ہیں, نہ تو وہ کلاک وائز گھوم رہی ہے نہ اینٹی کلاک وائز گھوم رہی ہے. تو وہاں پر کام آئے گا آپ کا روٹیشنل ایکولیبریم. پر آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے روٹیشنل ایکولیبریم کے لیے مومنٹ آف فورسز لگتی ہیں, اور مومنٹ آف فورس کیسے لگتی ہیں. مومنٹ آف فورس کا مطلب ہوتا ہے ٹارک. سب سے پہلے کہ اس کے اندر, اور ایک اور چیز, اس میں اس کو روکے گا کون, فورس آف فرکشن. تو اگر یہ یہاں سلپ کر رہی ہے تو فورس آف فرکشن کہاں ہوگا, اس طرف. تو سب سے پہلے N2 must be equal to F, first equation. دوسری equation N1 is equal to W, second equation. ٹھیک ہے نا, ہارزونٹل فورس ہارزونٹل فورس کو بیلنس کر رہی ہے, اور جو ورٹیکل فورس ہے وہ ورٹیکل فورس کو بیلنس کر رہی ہے. یہ تو لینئر ایکولیبریم ہو گیا. اب روٹیشنل ایکولیبریم میں ساری فورسز لینی ہیں اور سب کا ٹارک نکالنا ہے. سب سے پہلے ڈیسائیڈ کر لیتے ہیں کہ یہ کس پوائنٹ کے الانگ روٹیٹ کرے گا. مان لو یہ وہ پوائنٹ ہے جس کے الانگ یہ گھوم سکتا ہے. ایک فکس کرنا پڑتا ہے پوائنٹ. اس پوائنٹ کے اوپر این ون لگ رہا ہے تو این ون کا ٹارک ایک دم زیرو ہوگا, کیونکہ این ون تو پوائنٹ کے اوپر ہی لگ رہا ہے, چھوڑ دو. ایف کا ٹارک ایک دم زیرو ہوگا بیکاز یہ بھی اسی پوائنٹ کے اوپر لگ رہا ہے. بچا کون, این ٹو. تو این ٹو ان ٹو پرپینڈیکولر ڈسٹینس یہ رہا, اے سے لے کے لیٹ سے بی تک. تو این ٹو ان ٹو اے بی مسٹ بی ایکول ٹو, مسٹ بی ایکول ٹو. دوسری لاسٹ فورس کون سی بچی, ڈبلو. مسٹ بی ایکول ٹو ڈبلو ان ٹو واٹ, ڈبلو کا پرپینڈیکولر ڈسٹینس کیا ہوگا. یہ پرپینڈیکولر ڈسٹینس ہے مان لو سی سے لے کے ڈی تک. تو این ٹو ان ٹو اے بی از ڈبلو ان ٹو سی ڈی. تو آپ نے ان فورسز کے سارے پرپینڈیکولر ڈسٹینس لے لینے اور اکویٹ کر دینا ہے. کلاک وائز ٹارک از ایکول ٹو اینٹی کلاک وائز ٹارک. تو آپ کی یہ جو راڈ ہے وہ روٹیشنل ایکولیبریم میں رہے گی. مطلب میں آپ کو یہ کوشچن کر کے دکھا رہا, میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ ایسی بھی ایک ٹرم ہے, ایسے کوشچنز آپ کو بک سے ملیں گے جس کو مومنٹ آف فورس بولتے ہیں. تو مومنٹ آف فورس کے ایسے کوشچنز ہوتے ہیں. ٹھیک, کوئی ڈاؤٹ اس میں کسی کو؟ ٹھیک ہے, ایک دو تین شاید زیادہ کوشچنز اور پڑے ہوئے روٹیشن کے جو مجھے لگا کہ